बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। एक और अफसोसनाक दिन है पाकिस्तान की तारीख़ में। कल और आज एक से बढ़कर एक सानिया, दिल दहला देने वाला सानिया। पहले तो लसबेला में मुसाफिर कोच जो थी पुल से नीचे जा गिरी। अब 42 अफराद ज़िंदा जलकर खाकिस्तार हो गए। हज़ारों लीटर इलीगल पेट्रोल स्मगल किया जा रहा था इस बस में, जिसकी वजह से आग लगी जब बस को तो मुसाफिर जलकर राख हुए। फिर कुहाट में एक डैम में कश्ती उल्टी, उसमें मदरसे के तालिब इल्म थे, उनकी तादाद भी बढ़कर 30 हो चुकी है। 30 अफराद उस हादसे में जा भाग हुए। अब ये 2 हादसा थे तो आज पेशावर एक बार फिर लहू लहू हुआ है। दहशतगर्दी की बदतरीन वारदात आज पेश आई है। पुलिस लाइन्स में वाक़ जो मस्जिद है वहाँ नमाज ज़ोहर का वक्त था। 1:40 पर जैसे ही नमाज खड़ी हुई तो ये धमाका हुआ, जो इब्तदाई मालूमात के मुताबिक ख़ुदकुशी लगता है। इसमें अब तक 32 अफराद शहीद हुए हैं, तकरीबन 150 के करीब ज़ख्मी हैं। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है। मलबे तले भी कई अफराद के दबे होने की इत्तला है। रेस्क्यू ऑपरेशन ताहाल जारी है। तमाम अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है। और दोपहर के वक्त तो ब्लड डोनेशन की अपील की जा रही थी, लेकिन अहलिया पेशावर बढ़ चढ़ कर आगे बढ़े। उन्होंने खून के अतियात दिए। अब अस्पताल ये बता रहे हैं कि खून की ज़रूरत नहीं है, अतियात काफ़ी हैं इन ज़ख्मियों को ब्लड देने के लिए। दहशतगर्दी है फिर से सर उठा रही है। आज वज़ीर आज़म भी वहाँ पहुँचे, आर्मी चीफ भी वहाँ पहुँचे, ज़ख्मियों की इयादत की। गवर्नर KP को हमने देखा, निगरान वज़ीर आला को भी देखा। लेकिन शामी साहब, इससे पहले कि डिटेल्स में हम जाएँ, नेक्टा ने जो रिपोर्ट जारी की है ताज़ा, उसमें 11 माह के दौरान 526 वाक़यात पेश आए दहशतगर्दी के पेशावर और गिरदोनवाह में सिर्फ, और उसमें 14 खुदकुश धमाके हैं। 410 अफराद मजमूई तौर पर शहीद हुए और 870 से ज़्यादा ज़ख्मी हैं। इसका मतलब ये है कि हालिया चंद माह के अंदर, बिलखुसूस साल डेढ़ के अंदर अंदर दहशतगर्दी सर उठा रही है। इसके क्या महरक़ात हो सकते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन अभी ये जो 2022 में जी एक रिपोर्ट जारी की गई थी दिसंबर में, उसमें ये बताया गया था कि जो पुलिस की टारगेट किलिंग है ना जी, पुलिस की उसमें शदीद इजाफा हुआ है। जी 220 हमले किए गए, जिनमें 120 पुलिस के नौजवान जो है ये सर पुलिस की आप बात कर रहे हैं, बिल्कुल, और 125 जख्मी हुए उस पिछले 1 साल के दौरान। यानी जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उनको टारगेट किया जाता है दहशतगर्दों की तरफ से, ताकि वो हौसला छोड़ बैठे, बददिल हो जाए। तो पुलिस जो है वो शदीद निशाने पे रही, अगरचे के उसके नौजवान जो है डटे हैं सर, सलाम है उनको, वो डटे हुए और उन्होंने हौसला नहीं हारा, बड़े हौसले से वो अपना काम कर रहे हैं। लेकिन वो जद पे हैं। और अभी ये जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, इससे मुज़ाकरात हो रहे थे, जंग बंदी थी। फिर 28 नवंबर को इन्होंने जंग बंदी ख़त्म की। उन्होंने हमलों का ऐलान किया था कलअदम तंजीम। उसके बाद से अब तक ये हमले जो हैं वो रुकने में नहीं आ रहे। एक तो आपको याद है वो जो हमला हुआ था बन्नू में, जो उनका एक वो था CTD का जो मरकज़ था तफ्तीश का, जो एक किराए की अदालत इमारत में था, और उसमें जो दहशतगर्द गिरफ्तार थे उन्होंने ही कब्जा कर लिया और काबू कर लिया अपने गार्डों को, मुहाफिजों को। और कितना बड़ा हंगामा हुआ, कितना ऑपरेशन करना पड़ा। तो एक ये लहर जो है वो बढ़ रही है। और ये जो वारदात तो है, अब आप देखिए, ये तो सर रेड जोन में वाक़या है। ये जो पुलिस लाइन की मस्जिद है, यहाँ पे नमाज ज़ोहर का वक्त था। मुझे भी इत्तफ़ाक़ है, पेशावर में एक वक्त हम रिपोर्टिंग करने गए, इस मस्जिद में नमाज अदा की थी। और ये गवर्नर हाउस इसके करीब है, सरकारी इमारतें हैं, सरकारी दफातर हैं। ऑलरेडी यहाँ पर सिक्योरिटी आम मकामात से कहीं ज़्यादा होती है। लेकिन एक बड़ा अहम नुक्ता है जो आज बार बार उठाया भी जाता है शामी साहब। आमिर जमील साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, रोज़नामा दुनिया और दुनिया TV से वाबस्ता हैं। दिन भर इस अफसोसनाक वाक़े की कवरेज करते रहे, उनसे ताज़ा डिटेल भी लेते हैं। लेकिन मसला ये सर कि अगर नमाज खड़ी है और कोई नमाज़ पढ़ने आ रहा है, उसे कितना को रोका जा सकता है? नहीं, असल में कैसे रोका जा सकता है? बात यह है कि पहले तो हमने मुहाफ़िज़ मुकर्रर कर दिए थे ना। जब दहशतगर्दी जो थी उसकी वारदातें पै दर पै हो रही थी, मस्जिद में गार्ड मुकर्रर थे और वो पहरा देते हैं। और ये बात इसकी इजाज़त दी गई है कि मस्जिद में पहरा देने वाले मौजूद हों,
जब ऐसी खतरे की सूरत हाल हो, वो नमाज बाद में अदा करते हैं। नहीं, यहाँ तो अब क्योंकि सिक्योरिटी के एक से ज़ायद पैरामीटर्स लिए गए हैं ना सुकून रहा, तो हम इसको, वो सारे मामलात जो हैं वो नज़रअंदाज हो गए। अब मस्जिदें जो हैं, अब हर मस्जिद पे पहरा देना पड़ेगा, चौकस गार्ड मुकर्रर करने पड़ेंगे ताकि इन लोगों को रोका जा सके। सही। आमिर, आप ये बताएं कि छत भी मस्जिद की शहीद हुई, दीवार भी मुनहदम हुई है, मलबे तले कुछ अफराद दबे हैं। पहले तो ये जो रेस्क्यू का ऑपरेशन है उसकी ताज़ा अपडेट्स नाज़रीन को देना। देखिए, रेस्क्यू का ऑपरेशन जैसे ही धमाका हुआ तो उसके फौरन बाद से शुरू कर दिया गया था, और इस मलबे के नीचे काफ़ी अफराद जो हैं वो जिंदा होने की इतलात मिल रही थी। बाकायदा अंदर से आवाज़ें आ रही थी कि उन्हें बचाया जाए, और इसी बात पर रेस्क्यू का ऑपरेशन वहाँ पर शुरू किया गया। अब तक वहाँ से 5 जो हैं डेड बॉडीज, जबकि 3 जिंदा अफराद को बाहर निकाला जा चुका है। लेकिन अभी भी रेस्क्यू का ऑपरेशन भी जारी है, और वहाँ पर अभी भी अंदर अफराद के होने की तवक्को की जा रही है। रेस्क्यू के जो ज़राए हैं उनके मुताबिक 3 मुख्तलिफ मकामात पर बंदे जो हैं नीचे मलबे तले फंसे हुए हैं, तो उनको इंतहाई एहतियात के साथ कोशिश ये की जा रही है कि भारी मशीनरी का इस्तेमाल उस जगह पर ना किया जाए जहाँ पर जख्मी जो हैं मौजूद हैं। एरिया चूंकि बड़ा है और 3 मुख्तलिफ मकामात हैं, तो सही तरीके से उसको चेक नहीं किया जा रहा कि ये आवाज़ जो है कहाँ से आ रही है और कितने फासले पर है। तो यही वजह है कि रेस्क्यू का ऑपरेशन सुस्ती के साथ रवान है, लेकिन उनकी तरजीह ये है कि जितने बंदे भी यहाँ पर नीचे फंसे हुए हैं उनको जिंदा और हिफाजत के साथ बाहर निकाला जा सके। तो अब तक की जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं उसके मुताबिक 5 अफराद जो हैं उनकी डेड बॉडीज निकाली गई हैं, जबकि 3 अफराद को, और मजमूई तादाद क्या हो गई है अनफॉर्चुनेटली? देखिए, 32 अफराद जो हैं उनके तस्दीक की है लेडी रीडिंग अस्पताल में, तो 5 इसके साथ ये शामिल कर दें तो जान बहक होने वाले अफराद की तादाद जो है वो 37 हो जाती है। तो 37 अफराद जो हैं वो अब तक जान बहक हो चुकी हैं, और जो जख्मी हैं उनकी तादाद 147 है। इन 37 अफराद में 5 वो अफराद भी शामिल हैं जिन्हें मलबे से जो शहादत थी वो उसके हो चुकी थी और फिर उन्हें निकाला गया। अच्छा आमिर, ये जो इलाका है ये बड़ा सेंसिटिव है, ऑलरेडी रेड जोन में है। नाज़रीन को ये बताएं ना कि ये किस कदर अहम और सिक्योर इलाका अमूमन समझा जाता है, और यहाँ पे अगर ब्रीच कोई हुआ है तो ये भी तो एक बड़ा सवाल निशान बनता है। देखें, अगर ये कहा जाए कि पेशावर में इससे ज्यादा सिक्योर इलाका जो है वो कोई है ही नहीं, तो ये गलत नहीं होगा। सबसे सिक्योर तरीन इलाका यही है, क्योंकि पुलिस लाइन, सिविल सेक्रेटरीट, इसके साथ दूसरी साइड, पिछली साइड पर सीएम हाउस, स्पीकर हाउस, आईजीपी हाउस, और इसी तरीके से और भी अहम जो हैं वहाँ पर इमारतें और रिहाइशें मौजूद हैं। तो यहाँ की सिक्योरिटी पेशावर की अवलीन तरजीह होती है, और इंतहाई यहाँ पर सिक्योरिटी आम दिनों में भी रखी जाती है। किसी गैर मुतल्लका फर्द को यहाँ पर किसी सूरत दाखिल नहीं हो सकता, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर किसी शख्स का दाखिल होना और फिर इसमें रेड जोन पे आके और मस्जिद की पुलिस लाइन के अंदर धमाका करना, ये इंतहाई तशवीशनाक बात है। जैसे मैंने कहा कि इससे ज्यादा सिक्योर इलाका पूरे पेशावर में नहीं है। बिल्कुल। असल में आप जब वारदातें थम जाती है ना, तो आप एक ऊँग जाते हैं। मामूल के मुताबिक मामला होता है, चौकस रहने की जरूरत है हर वक्त, हर तो शख्स को अलमिया है सर। और अभी आप देखें ये जो आमिर, बहुत वहाँ का जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, उसके बारे में आपको मालूम है कि एक जो कौमी अदारे हैं इंटेलिजेंस के, उन्होंने एक रिपोर्ट जारी की थी गुज़श्ता साल के आखिर में, जिसमें बताया गया था कि इनके पास तो वसाइल ही बड़े कम है। वसाइल का मसला था, फुकदान है। इनके पास अफसरी मौजूद नहीं है, ट्रेंड कैपेसिटी एनहांसमेंट, इनकी कैपेसिटी नहीं है। बिल्कुल ठीक है। इनकी तनख्वाहें पंजाब के मुकाबले में, जो पंजाब का सीटीडी डिपार्टमेंट, सीटीडी है यानी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, उसके मुकाबले में 70% तनख्वाहें कम है। इनकी रिहाइश के लिए कोई बंदोबस्त ही नहीं है, इनकी जो नफरी है। और फिर इनका जो बन्नू का मरकज था हिरासती, जिस पे हमला कब्जा किया गया,
تو اس میں وہ کرائے کی ایک کرائے کی اپنی عمارت نہیں تھی. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ حالت زار تھی. بالکل سر, یہ المیہ ہے نا, یہ المیہ کہ جن اداروں کا بنیادی کام ہے پولیس یا سی ٹی ڈی, اب تو نگران حکومت ہے نا, اب تو نگران حکومت. تو المیہ یہ تھا کہ ہم نے نیشنل ایکشن پلان تو بنایا سب نے اکٹھے ہو کر. اس وقت نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, انہوں نے اجلاس طلب کیا, آرمی چیف بھی شامل ہوئے, عمران خان صاحب بھی آئے, دوسرے رہنما بھی آئے, اس پر تو بڑا عمل درآمد کیا گیا, ہو کے نیشنل ایکشن پلان آپریشن ضرب عضب اس پہ عمل درآمد ہوا, سب کچھ ہم نے آج اگر آپ بتائیں آج یہ شہباز شریف اور عمران خان اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ سوال ہی نہیں پیدا, بیٹھ سکتے ہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ المیہ ہے نا سر, مذمتی بیان بھی آ گیا, اظہار ہمدردی بھی ہے, اظہار یکجہتی بھی ہے, یک زبان ہو کر تمام لوگ بولے ہیں, لیکن اس ایشو پر اگر اکٹھا بیٹھنا ہو ناممکن ہے. بیٹھ کے کوئی سر جوڑ کے نہیں سر, نہیں اس کی کوئی تعبیر نہیں. آپ دیکھیں یہ جان ہے تو جان ہے نا, جب جان ہوگی تو پھر سیاست بھی ہوگی نا. اچھا سر, یہ جو حالیہ دنوں میں چند ماہ میں 11 ماہ میں جو ویو میں انکریز آیا ہے, اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے زحمت دی ہے. سینئر صحافی ہیں, تجزیہ نگار ہیں پشاور سے, جناب افتخار فردوس صاحب. دہشت گردی کا جو معاملہ ہے اس پر گہری نظر انہوں نے رکھی ہے کئی برسوں سے. افتخار صاحب بہت شکریہ. ایک بار پھر پشاور لہو لہو ہوا. شامی صاحب بتا رہے تھے سی ٹی ڈی کی جو کیپیسٹی ہے پولیس کی بالخصوص انہیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے. نیکٹر نے بھی رپورٹ جاری کی ہے کہ پشاور میں صرف 526 واقعات پیش آئے ہیں, پولیس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. یہ جو رائز ہے اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ وزیر دفاع تو کہہ رہے ہیں جی ہمیں افغانستان میں شک پڑتا ہے کہ وہاں کی سرزمین استعمال ہوتی ہے. دیکھیں جامی صاحب, ایک چیز تو بہت کلیئر ہے کہ جب سے طالبان کی حکومت جب افغانستان میں آئی ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے پے در پہ واقعات میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. اور عامر سے آپ نے سن بھی لیا کہ یہ پشاور کا ریڈ زون ہے. پولیس ہم نے دیکھا کہ پچھلے چند ماہ کے دوران جو ہے ایک ایزی ٹارگٹ ہے, اور اگر آپ آفیشیل لسٹ پچھلے سال کی دیکھ لیں تو اس میں تقریباً کوئی 163 پولیس والے جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں. اب جو جنوبی اضلاع ہیں خیبر پختونخوا کے, وہاں پر طالبان باقاعدہ طور پر ان کی ایک جگہ پر جو ہے وہ پریزنس ہے, جو شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان کے سنگم پر جو علاقے ہیں وہاں پر روزانہ کے لحاظ سے جو ہے وہ ٹارگٹ جو ہے وہ ہو رہے ہیں. لیکن اس کی ایک بڑا جو آؤٹ فال ہے وہ یہی ہے کہ پولیس جو ہے صرف سی ٹی ڈی ہی نہیں بلکہ آئی جی صاحب جو ہیں صوبے کے, انہوں نے جب بھی جنازے اٹینڈ کیے ہیں, اور پچھلے ہفتے بھی ایک جنازہ اٹینڈ کیا جس میں انہوں نے میڈیا ٹاک کی کہ ہمارے پاس نہ فنڈز ہیں نہ وسائل ہیں اور صرف مسائل ہی مسائل ہیں. تو ان حالات میں ہم اکیلے جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر سکتے, بلکہ انہوں نے بار بار جو ہے یہ اپیل کی. مگر آپ بتائیں, یہاں تو گزشتہ 9 سال پی ٹی آئی کی حکومت رہی ہے, کہ پولیس کو مثالی بنایا, تو کیا وہ تو دعویٰ یہ تھا کہ پولیس کو ہم نے مثالی پولیس بنا دیا ہے. دیکھیں شامی صاحب, آپ کی بات بالکل درست, اور جو پی ٹی آئی کی حکومت کا جو دعویٰ تھا کہ پولیس کو جو ہے وہ مثالی پولیس بنائی ہے, تو وہ ایک امن کا دور تھا. اور آپ نے دیکھا کہ 2013 تک جو ملٹری آپریشن جو ہے وہ ہوئے, اس کی وجہ سے جو شہری علاقے تھے ان پر دہشت گردی کا دباؤ جو ہے وہ کافی حد درجے تک کم ہو گیا. جی. تو جو عام جو حالات ہوتے ہیں اس میں پولیس کا کردار جو ہے وہ علیحدہ ہوتا ہے, اور دہشت گردی والی فورس کا جو ہے کردار جو ہے وہ علیحدہ ہوتا ہے. اگر یہ جو موقع دیا گیا تھا وہ اسی لیے دیا گیا تھا کہ پولیس اپنے آپ کو جدید اسلحے سے جو ہے وہ لیس کرے اور اپنے آپ کو ٹیکنالوجیکلی بھی ایڈوانس کرے. انفارچونیٹلی جو آپ نے بات کی کہ ہر دم جو ہے وہ چوکس رہنا پڑے گا, میرے خیال میں پولیس لائن کے اندر دھماکہ ہونا اس بات کی نشاندہی کر رہی تھی کہ اس چوکنے پن میں جو ہے کوئی نہ کوئی کمی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ واقعہ ہوئی ہے. اب آپ کیا سجیسٹ کریں گے, کن اقدامات کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, ایک تو سب سے پہلے جو نیشنل لیول پر, کیونکہ ابھی بھی جو پولیس فورس جو اٹیکس وغیرہ ہو رہے تھے, ایک ہوا چل رہی تھی کہ مذاکرات ہو رہے ہیں, اس لیے جو ہے وہ اس طرح کے جو ہے وہ اٹیکس نہ, کاؤنٹر اٹیکس جو ہے وہ نہ کیے جائیں جس سے دوسری جانب جو ہے وہ ناراض ہو جائے اور مذاکرات عمل جو ہے وہ سیبوٹاج ہو جائے. اس کے بعد ہم نے کوئی نیشنل لیول کی پالیسی اسٹیٹمنٹ دیکھی کہ جنگ دوبارہ شروع ہو گئی ہے اور آپ اس کو جو ہے آپ ختم کرنے کی کوشش کریں. میرے خیال میں صرف صوبائی مسئلہ نہیں ہے, بلکہ ہم نے دیکھا کہ پالیٹکس کھیلی گئی فیڈرل اور پروونشل ڈومینس کے درمیان میں. کسی نے کہا یہ پروونشل سبجیکٹ کا فیلئر ہے, کسی نے کہا ہے فیڈرل سبجیکٹ کا فیلئر ہے. میرے خیال میں اس کے لیے نیشنل پالیسی دوبارہ مرتب کرے گی اور جو پرانی پالیسیاں ہیں پہ ثابت کرنی پڑے گی, کیونکہ پہلے جو حکومتیں تھیں ان کے ساتھ افغانستان میں ہمارے شاید اس طرح کے تعلقات نہیں تھے. اب ہمارا کلیم یہ ہے
कि वो एक फ्रेंडली हुकूमत है, तो अगर फ्रेंडली हुकूमत से भी ताल्लुकात इस वजह से खराब हो रहे हैं तो ये डिप्लोमेटिक फेलियर भी है, नेशनल सिक्योरिटी फेलियर भी है। अब तो वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के दरमियान कोई फासला नहीं है, इस वक्त तो निगरान हुकूमत कायम है, ये तो मिलकर काम कर सकते हैं ना जंगी बुनियादों पर। बिल्कुल जी शामी साहब, मेरी आपकी से बात के साथ जो है वो 100% एग्रीमेंट है। देखते हैं अगले एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है, देखते हैं इस बात को किस तरफ जो है वो ले जाया जाता है। वो तो अपनी जगह बात आपकी आमिर इफ्तिखार दुरुस्त है, लेकिन देखिए ना अमन कायम किया गया, सवात और दीगर मुल्का इलाकों का जो कंट्रोल था वो आम इदारों के सुपुर्द किया फ़ौज ने, बताया गया सूरत हाल जिस तरह बेहतर हुई, तो वो फिर इसका मतलब है कैपेसिटी नहीं थी, वो इदारे नहीं टेकअप कर सके सिचुएशन को। देखिए जो जंगी हालात होते हैं वो इसी तरफ में जाऊंगे जानी, उस वक्त फौज की प्रेजेंस भी थी, अब जो हमारी पॉलिसी थी वो फौज की खिला का भी था, और चीजें जो है पुलिस के हवाले करनी थी। अगर आप देखें तो उसमें फाटा रिफॉर्म्स का आंसर भी जो है वो शामिल हो जाता है, क्योंकि जिन अजला से दहशतगर्द जो है वो निकल के आ रहे हैं वो अफगानिस्तान से मुतसिल इलाके हैं। अगर वहां पर तो पुलिस की कैपेसिटी बिल्ड नहीं हुई और उनको काम हवाले कर दिया गया, तो मेरे ख्याल में ये सबसे बड़ी वजह है इस बात। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार, बहुत शुक्रिया, अहम नुकता आपने उठाया है। सर मैं एक जंगी बुनियादों पर प्लान बनाने की ज़रूरत है, ट्रेनिंग की ज़रूरत है, वसाइल की ज़रूरत है। सर ये कोई पहला दिन तो नहीं है, हम तो पिछले 15-20 साल से अब ये मौका मिल गया इस दहशत गर्दी को निमट रहे हैं, डील कर रहे हैं। पहले फौज मंजर आम पर आई, फौज को सामने आना पड़ा, सूबाई हुकूमत इनकी जिम्मेदारी थी और वफाकी हुकूमत, उनके दरमियान ताउन नहीं हो रहा था ना। जब से ये हुकूमत आई है शहबाज शरीफ साहब की और सूबे की हुकूमत, अब तो वो खलापुरख हो गया ना, अब करें। अच्छा सर, मैंने रब्ता किया हमने बिलाल अहमद फैजी साहब से, तर्जुमान है रेस्क्यू के वहाँ पे पेशावर में, उनसे ज़रा ताज़ा सूरत हाल जान लें। फैजी साहब इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्योंकि क्रेन्स अभी भी मलबा उठा रही हैं लेकिन लोग अंदर नीचे दबे हुए हैं, ताज़ा अपडेट्स आपके पास क्या हैं ऑपरेशन की? खैबर पख्तूनख्वा इमरजेंसी रेस्क्यू सर्विस रेस्क्यू 1122 का सर्च ऑपरेशन इस वक्त जारी है, और वो जो क्रेन्स वगैरह आपको नजर आ रही हैं वो हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं। यानी मौके पे जो है वो हर किस्म के जो इक्विपमेंट्स हैं वो मौजूद हैं, लेकिन क्योंकि ये एक ही छत है और उस छत का मेन मसला या इशू ये है कि उसको अगर हम लोग किसी भी हिस्से से काटते हैं तो हम कहते हैं कि खुदा ना ख्वास्ता ये किसी और जगह पे गिर ना जाए वो मलबा, और उस मलबे के नीचे अभी तक हमें 4 जो जख्मी अफराद हैं उनका जो है वो एक्सेस हुआ है, उन तक हम लोग पहुंचे हैं, उनको हम लोग जो है वो ड्रिप वगैरह वो कर रहे हैं, आईवी लाइंस उनको लगी हुई हैं, उनको ऑक्सीजन सिलेंडर जो है वो दिए गए हैं, इस वक्त जो है वो सांस भी ले रहे हैं, उनके साथ हमारी टाइम टू टाइम कम्युनिकेशन भी हो रही है। दूसरा इसके साथ ये है कि यानी वो लोग अभी तक मलबे में हैं, मलबे के नीचे हैं। जी जी बिल्कुल, इस वक्त भी मलबे के नीचे 4 अफराद जो है वो जख्मी मौजूद हैं। इसी वजह से हम लोग आराम से टेक्निकल तरीके से और छोटे छोटे होल्स करके जो है वो ये ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं। हमारे पास क्रेन्स मौजूद है, हैवी मशीनरी मौजूद है, लेकिन हम लोग ये रिस्क नहीं लेना चाहते क्योंकि बिलाल साहब ये छत भी गिरी है मस्जिद की और दीवारें भी आसपास गिरी हैं। नहीं जी, इसकी दीवारें नहीं गिरी, ये जो पूरी एक छत था, एक हिस्सा जिसमें तकरीबन 8 से 10 सफ़े हैं नमाजियों की, वो पूरी की पूरी छत जो है वो बैठी है, और उसकी वजह से ही जो है वो हम लोग ये समझते हैं कि खुदा ना ख्वास्ता इस मलबे के नीचे, इस छत के नीचे मजीद जो है वो हो सकते हैं अफराद। तो हम लोग उसी की वजह से, क्योंकि जब भी कोई ब्लास्ट होता है उसकी इंटेंसिटी, उनकी शिद्दत से जो है वो अक्सर लोग जो है वो बेहोश हो जाते हैं या कार्डिक अरेस्ट में चले जाते हैं, तो उनके बचने के इम्कानात भी ज्यादा होते हैं। अभी हम लोगों ने जब ऑपरेशन शुरू किया था तो उसमें हम लोगों ने सेंसर कैम इस्तेमाल किया, जो सेंसर डिवाइसेस की लिस्टिंग वो हम लोगों ने इस्तेमाल की थी। उसी के साथ जो है वो हम लोगों ने सर्च कैम इस्तेमाल किए थे, जिससे हमें तकरीबन 7 जख्मी जो है वो मलबे तले मिले थे, उनसे हम लोगों ने कम्युनिकेशन वगैरह की थी। तो उसी वजह से अभी तक हम लोग उनमें से 3 अफराद को निकाल चुके हैं और 5 के करीब जो जाम बहक थे वो भी निकाले थे। मजीद डेड बॉडीज का भी खतरा है और हम लोग इसीलिए ये रिस्क नहीं लेना चाहते कि खुदा ना खास्ता तो आपके ख्याल में ये कितने घंटे और लग जाएंगे इस ऑपरेशन के मुकम्मल होने में?
دیکھیں جی، وقت کا تعین کرنا تو جو ہے وہ مشکل ہوگا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس مشینری موجود ہے. اگر ہم لوگ یہ چاہیں کہ یہ آپریشن جلدی ختم ہو تو کرینز کے ذریعے ہم لوگ وہ سلیب اٹھا لیں گے, لیکن ہم لوگ اس رسک کو مد نظر رکھے ہوئے ہیں کہ خدا نہ خواستہ وہی سلیب کا کوئی ایک حصہ جو ہے وہ ان زخمیوں پہ یا ان زندہ افراد پہ نہ گرے, کیونکہ یہ دو مختلف پوائنٹس پہ جو ہے وہ زخمی اس وقت موجود ہیں. اس سے قبل جو ہے وہ 3 پوائنٹس پہ تھے, تو اس میں سے ایک پوائنٹ کے نیچے سے ہم لوگوں نے ایک زخمی شخص کو تقریباً 1 گھنٹہ قبل نکالا. اب 2 پوائنٹس ایسے ہیں جہاں پہ 2 افراد جو زخمی موجود ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ان لوگوں کو باحفاظت طریقے سے نکالا جا سکے, کیونکہ ہم لوگ مزید خدا نہ خواستہ کیجویلٹیز کے متحمل نہیں ہو سکتے. ایک بڑا سانحہ ہے اور اس کو اگر ہم لوگ آرام سے کرتے ہیں, ہمارے پاس افرادی قوت بھی موجود ہے, ایکوپمنٹس بھی موجود ہے. اللہ کرے کہ جو ملبے تلے دبے افراد ہیں ان کو بحفاظت آپ جلد نکال لیں. بہت شکریہ, آپ کے ایفرٹس کو بھی سلام ہے, ان پولیس اہلکاروں کو بھی, ان تمام اداروں کو جو اپنی جانوں ہاتھوں پہ رکھ کر ڈیل کرتے ہیں ڈے ٹو ڈے سر اس دہشت گردی کے افریت کو. وہاں پہ تو بہت ایزی ٹارگٹ ہے. ابھی تو آپ دیکھیں نا, میں تو دیکھ رہا تھا, ہم تو تبصرہ کر دیتے نا آرام سے بیٹھ کے. یہ گزشتہ سال کے 2597 آپریشن کیے گئے تھے انٹیلیجنس بیس, نہیں وہ بھی ساتھ ہو رہے ہیں, اور کہتے ہیں 349 دستی بم برآمد ہوئے ہیں, خود کش جیکٹس ملی ہیں 16 جی, اور 80 SMG گن اور RPG 7 راکٹ لانچر اور بھاری تعداد میں اسلحہ یہ برآمد بھی ہوا ہے. تو جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کے وسائل جتنے بھی کم ہوں کر بھی تو رہے ہیں, وہ بھی جان کی بازی لگا رہے ہیں. ان کو سٹرینگتھن کرنا ہے, ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. ایسے میں سیاسی استحکام بہت ضروری ہے, اور نہیں ہے یہ سیاست جو ہے معیشت یہ ہوتی رہے گی. سیاست اس کو بھائی ایک طرف رکھ دیں, ایک طرف رکھ دیں, کوئی یک طرفہ جنگ بندی کر دے. کوئی ہمارے وزیر اعظم ہی کہیں یک طرفہ جنگ بندی ہے, ہم بیان نہیں دیں گے, ہم جواب نہیں دیں گے. ایسا سب خان صاحب ہی کر دیں یہ کام, یہ خواب عمران خان صاحب. خواب اچھا ہے, لیکن حقیقت میں جہاں سیاسی رویہ آن پہنچے وہاں اس کی مجھے امید نہیں ہے سر. سیاست پہ بات کرنی ہے, اور جو بالخصوص جو پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ ہوا, ڈالر کو جو پروان لگ گئی ہے, پرواز لگ گئی ہے, جو رکنے کا نام نہیں لے رہی, اور پھر فواد چوہے صاحب کا معاملہ. ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پشاور میں دہشت گردی کے واقعے پر بات ہو رہی تھی, اس سے پہلے عوام اس عذاب کو بھگت رہے تھے کہ پیٹرولیم کی پرائسز میں ہوش ربا اضافہ ہوا. 35 روپے فی لیٹر پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہوا. ڈالر کو جب چھوڑا گیا فری تو یہ بھی انٹر بینک میں 270 تک جا پہنچا ہے, اور نہیں پتہ کہ کہاں جا کے اس کی پرواز رکے گی. یہ جب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا اس کے بعد مہنگائی کا ایک نیا طوفان ہے, ہوش ربا طوفان ہے. غریب کی زندگی مزید اجیرن اور مشکل ہو چکی ہے. صرف ٹرانسپورٹرز کی سر میں بات کرتا ہوں, جو ٹرانسپورٹرز ہیں, عام جو بسیں چلتی ہیں لاری اڈوں سے, انہوں نے لاہور سے پشاور کا کرایہ 3000 روپے کر دیا ہے. لاہور سے راولپنڈی کا کرایہ 2450 روپے. یہ لگژری بسز جو ہوتی تھیں, جو غیر ملکی کمپنیز کی چلتی تھیں لاہور سے اسلام آباد, ان کا کرایہ اتنا ہوتا تھا, جو عام بس نے اب کر دیا ہے. فیصل آباد کا 1200 روپیہ, سرگودا کا 1200, سیالکوٹ جو لاہور سے صرف 110-120 کلومیٹر دور ہے, اس کا کرایہ 900 سے 1000 روپیہ ہو چکا ہے. اور باقی شہروں کے کرایے بھی اسی طرح سے ناقابل بیان حد تک بڑھ چکے ہیں. سلنڈر جو ہے 45 کلو کا 10-11 ہزار میں ملتا تھا گیس کا, وہ 13-14 ہزار میں جا پہنچا ہے. اور یہی صورتحال کھانے پینے کی اشیاء کی بھی ہے. ڈالر مہنگا ہوا ہے, پیٹرول مہنگا ہوا ہے. بیچنے والے جو کہیں گے چیزیں مہنگی ہیں, ہم آپ کو سستی کیسے دیں, کیسے دیں غریب. دیکھیں, جو پیٹرول ہے نا, اس کو تو ہمارے بس میں نہیں ہے. جب اس کی قیمت زیادہ ہوگی تو ہمیں بھی بڑھانی پڑے گی. اور یہاں تو مسئلہ اور ہے, ڈالر ہمارے بس میں نہیں رہا سر. وہ اپنی نلائکی ہے نا. اگر ہم نے کوئی 30-40 سال جان ماری ہوتی, آج ہمارے پاس 100 ارب ڈالر کے 200 ارب ڈالر کے ذخائر ہوتے, خواہش ہی ہے. تو ہمارا ڈالر جو ہے روپیہ وہ بھی 60 روپے پہ, ہمارا روپیہ اور ڈالر جو ہے 60 روپے 70 روپے میں ڈالر ہوتا. بھارت میں 82-83 روپے. دیکھیں نا, تو ہم پھر کہاں ہوتے, یعنی ہماری قیمتیں کتنی کم ہوتی. اور اگر ہم نے اپنی زراعت کی طرف توجہ دی ہوتی
اپنی گندم خود پیدا کر رہے ہوتے ضرورت کی. ابھی تو گندم بھی باہر سے منگوا رہے ہیں اور خوردنی تیل منگوا رہے ہیں. ہر شے باہر سے. جب ہر شے باہر سے منگوائیں گے پھر مہنگی ہوگی. پڑھایا میں جاتا ہے کہ ہم ایک زرعی ملک ہیں, ڈالر مہنگا ہوگا. تو ہم نے اگر کوئی منصوبہ بندی نہیں کرنی, ملک کسی سسٹم میں چلانا نہیں ہے, بار بار اکھاڑ پچھاڑ میں لگے رہنا ہے, تو پھر یہی ایک خانہ جنگی میں مبتلا ہوئے پھر ڈالر کے ساتھ جو ہوا مصنوعی طور پر اس کو روکا نا, نہیں روکا پھر چھوڑ دیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اگر نہ روکتے, ایکسپورٹرز جو تھے انہوں نے اپنے ڈالر باہر روک لیے. جی روک لیے. جو اوورسیز پاکستانیز ہیں انہوں نے ہنڈی سے پیسے بھیجنے شروع کر دیے. جی بالکل. اور وہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ ڈالر کو روکنے سے کوئی 2.5 ارب ڈالر جو ہے اس کا نقصان ہو گیا, وہ ضائع ہو گئے, ہم نہیں پہنچے. یہ تجربہ کار جو سیانے ہیں ان کو یہ ساز دلانے والا نہیں, یہ مانتے نہیں اپنی غلطی سے. ابھی آپ دیکھیں ایک سر کمپیریزن کیا جاتا ہے. اسحاق ڈار صاحب ہمارے جو ہیں وہ کہتے ہیں مجبوری تھی. اب حکومت کے جو وزراء ہیں ان کے بیانات پڑھیں اور پی ٹی آئی کے لیڈرز کے بیانات پڑھیں. ان کے دور میں جب 150 روپیہ پیٹرول ہوا تھا تب دیکھ لیں نون لیگ اور پی ڈی ایم نے کیسے احتجاج کیا تھا اور کیا مذاق کیا تھا, ان کے بیانات کیا تھے اپوزیشن کے اور گورنمنٹ کے. اب بھی دیکھ لیں اب کیا ہے, یعنی بیانات چہرے بدل گئے ہیں, بیانات وہی ہیں. یہ جب مفتاح صاحب کے دور میں 10 روپے فی لیٹر پیٹرول بڑھا تھا تو محترمہ مریم نواز نے ٹویٹ کیا تھا کہ میاں صاحب میٹنگ چھوڑ کے چلے گئے. اب لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اب کیا چھوڑ کے چلے گئے. مریم پہنچی ہیں یہاں, مریم نواز, وہ بھی ڈسکس کرتا ہوں. ان کا استقبال ہوا دھوم دھام سے. جس دن یہاں پہنچی ہیں 35 روپے پیٹرول, انہوں نے کہا جی یہ اسی دن بڑھانا تھا, ایک دن پہلے بڑھا دیتے. وہ سلامی پیش کر دی. وہ میں نے آپ سے بالخصوص ذکر کرنا ان کے ارائیول کے اوپر, لیکن اس سے پہلے ایک کمپیریزن پیش کیا جاتا ہے. شامی صاحب بات سنیں, یہ ریاست کے مسائل ہیں, یہ مشکلات ہمیں درپیش ہیں, کمر ہمت کس کے نکلنا پڑے گا. کاش یہ ہمارے لیڈر کٹھے بیٹھ جاتے, میں کہتا ہوں مشترکہ حکومت بنا لیتے. آپ کب سے سر کہہ رہے ہیں, کس نے سنی؟ مشترکہ حکومت, قومی حکومت بنتی, ہوتے وزیر اعظم عمران خان, نائب وزیر اعظم ہوتے شہباز شریف. واہ, یہ کس پلانٹ کی آپ بات کر رہے ہیں؟ کیا یہ اس ریاست ہوتے وزیر خارجہ بلاول نہیں ہے. آپ مل کے بیٹھتے, کٹھی حکومت بناتے, 2-3 سال چلاتے, ملک کی اکانومی درست کرتے. لوگوں میں ہوا ہے نا, کرائسس آتا ہے, قومی حکومتیں بنتی ہیں. آپ تو ایک دوسرے کے در پہ ہیں. یہاں قومی حکومت کا تصور اس طرح سے نہیں ہے, کچھ اور ہے. ابھی الیکشن, اس کے خواب بھی دیکھے جاتے ابھی آپ نے دیکھے 2 صوبے ہیں, ہر 4 سال بعد 3 برس بعد ان کو آپ نے الیکشن میں دھکیل دیا ہے. خیبر پختونخوا, وہ میں نے موضوع لیتا رکھا ہے, لیکن وہ پیٹرول والی جو سارے موضوع لگی ہیں. نہیں سر, وہ اس لیے کہ یہ ایک بڑا غلط کمپیریزن کیا جاتا ہے کہ جی دیکھیں بھارت میں جو پیٹرول کی قیمت ہے 296 روپے فی لیٹر ہے, اور بنگلہ دیش میں 307 روپے فی لیٹر ہے, پاکستان میں 250 روپے فی لیٹر ہے. لیکن یہ موازنہ کرنے والے یہ آپ کو نہیں بتاتے کہ بھارت کی جو پر کیپٹا انکم ہے وہ کتنی ہے اور بنگلہ دیش کی کتنی ہے. بنگلہ دیش کی $250 ہے, بھارت کی $2300 ہے پر کیپٹا انکم, اور پاکستان کی $1700-1800 ہے. اور اسی طرح سے کہتے ہیں جی برطانیہ میں 490 روپے لیٹر کی گیسولین ہے. وہاں پہ ایک مزدور جو 1 گھنٹہ جاب کرتا ہے وہ 60 سے 80 پاؤنڈ کماتا ہے. 6-8 گھنٹے لگانے کے بعد وہ 45 لیٹر پیٹرول لے سکتا ہے. ہمارے یہاں اگر ایک بندے نے 1500 روپے کمایا ہے, وہ مر کے 5 یا 7 لیٹر پیٹرول ڈلوا سکتا ہے. اندازہ کریں سر اس موازنے کا. لیکن انڈیا سے اور بنگلہ دیش سے تو ہو سکتا ہے. ایک تو ہم نے آبادی بڑھا دی, بنگلہ دیش کی آبادی 16 کروڑ ہے, انہوں نے روکی ہے, ہماری 22 کروڑ ہے. انہوں نے کم کی ہے, ہم نے زیادہ کی ہے. تو پر کیپٹا انکم تو ہماری کم ہونی ہے. اگر اتنا ہی کماتے آبادی 5-6 کروڑ کم ہوتی, ہماری بھی انکم زیادہ ہوتی. سب سے بڑا بم تو آبادی کا ہے جو ہمارے اوپر چل رہا ہے اور مزید چلے گا. لیکن ایک بات, دوسری بات اور بھی غور کر لینا, وہ کیا, انڈیا میں پبلک ٹرانسپورٹ کا سسٹم کتنا سٹرونگ ہے. ان کا ریلوے سسٹم سر, ریلوے کمال ہے سر, جگہ جگہ آفس میں لوگ جاتی اسی طرح سے. یہ کاریں اس طرح جناب جس طرح یہاں دوڑتی پھرتی ہیں اس طرح وہاں نہیں دوڑتی پھرتی. لوگ پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہیں. یہاں پبلک ٹرانسپورٹ ہے ہی نہیں, یہاں آپ نے برباد کر دیا, ریلوے کو برباد کر دیا, پبلک ٹرانسپورٹ کو برباد کر دیا. ہم نے تو اب پرانی موویز میں اور کتابوں میں سنا ہے ٹرام بھی چلا کرتی تھی. جب میں اس لاہور شہر میں آیا نا تو یہاں بسیں چلتی تھیں, ان پہ میں سفر کرتا تھا, اور ٹرام چلتی تھی کراچی میں. تو بھائی ساری چیز تو بٹ جو بدعمالیاں ہیں اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے نا. وہ غالب نے کیا کہا تھا,
قرض کی پیتے تھے میں جی اور کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری پاکا مستی ایک دن. لا رہی ہے رنگ سر. کمانے کی طرف توجہ نہیں دی, اڑانے کی طرف توجہ دی. اور پھر اس موقع پر آگئی مریم صاحبہ جن کو تحفہ دیا گیا 35 روپے لیٹر کا. اب انہوں نے اپنے دوروں کا شیڈول مرتب کر لیا ہے کہ ہر ہفتے وہ ضلع میں جائیں گی, ورکر کنونشن سے خطاب کریں گی اور پھر لوگوں سے ملاقات بھی کریں گی. لیکن اس قدر برے معاشی حالات میں ان کا جو یہ پلان ہے جلسے جلوس کا, جو کہ ظاہری بات انتخاب بھی آنے والا ہے, وہ کس حد تک کارگر ہو سکے گا؟ پرسہ تو دیں گی نا لوگوں کو حوصلہ. لیکن حوصلہ دینا ہے نا, اپنے پیٹ پہ پتھر بھی باندھنا ہے. حکومت پتھر باندھ کے دکھائے, اپنے اخراجات کم کرے. یہ سرکاری افسروں کی گاڑیاں دیکھیں, وزیروں کے معاملات دیکھیں, اور یہ فوج وفر موج وزیروں کی دیکھیں, ایک مطالبہ سر خصوصی معاونین کی دیکھیں. سوشل میڈیا کی وجہ سے جہاں کئی ایک برائیاں ہیں نا, وہاں پہ ایک اچھائیاں بھی ہیں. وہ اچھائیاں یہ ہیں کہ لوگوں کو ادراک ہو رہا ہے اور لوگ اپنی آواز کو بیان کر رہے ہیں کہ جی عام بندہ جو 30-40 ہزار کماتا ہے یا 50,000 یا لاکھ کماتا ہے, وہ تو سہ رہا ہے, بھگت رہا ہے. جو اشرافی ہے, جو طبقہ ویل آف ہے, وہ کب قربانی دے گا, وہ کب بھگتے گا؟ اور بھائی ان سے ٹیکس وصول کریں. جو بڑے بڑے زمیندار ہیں ان سے ٹیکس وصول کریں, جو دکاندار ہیں ان سے وصول کریں, تاجر ہیں ان سے وصول کریں. ان کے سامنے آپ بھیگی بلی بن جاتے ہیں. یہ جو ایگریکلچر پہ انکم ٹیکس ہے, یہ صوبوں کا مسئلہ ہے. صوبے ان سے وصول نہیں کر پاتے. بھائی جس کے 10 مربع زمین ہے, 5 مربع زمین ہے, اس سے تو ٹیکس لینا. 25 ایکڑوں کو چھوٹ دے دیں. ایک اور مطالبہ سر, اب ایسا دیکھیں, میری بات سنیں, آپ کبھی لاہور شہر میں شام کو گھر سے نکلتے ہیں؟ آپ شادی گھر دیکھیں تو آپ نے بھرے ہوئے اور کھانوں پہ کھانا, 5-5, 6-6, 7-7 ڈشز لگائیں ٹیکس, لگائیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. تو ہمیں یہ لپ سروس نہیں چاہیے. مریم نواز نکلیں, لوگوں سے ملیں. اب چیف آرگنائزر ہیں, ان کے دل پہ ہاتھ رکھیں, پرسہ دیں, اور یہ بھی بتائیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے, اپنے اخراجات کیسے کم کرنے ہیں حکومت نے, اور لوگوں نے کیا لوگوں کو آگے کیسے بڑھانا ہے. حکومت کو پہل کرنی پڑے گی. اب تو ایک نیا مطالبہ بھی سامنے آ رہا ہے جب سے یہ 250 کا لیٹر پیٹرول ہو گیا اور 300 تک ڈالر جانے کی خدشہ ہے, کہ کم از کم اجرت جو ہے وہ 35,000 کرنی ہوگی. کیسے جیے گا غریب؟ ابھی تو آپ 25,000 بھی نہیں مل رہی لوگوں کو. کیسے جیے گا غریب سر؟ اس کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں. ابھی اس میں پاشا صاحب بھی کہہ رہے تھے نا, ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں. آپ دیکھیں جو موٹر سائیکل والا ہے اس کو پیٹرول کم قیمت پہ دیں, اور آپ جو کار والا ہے اس پہ پابندی لگا دیں. اس سے زیادہ پیٹرول نہیں ملے گا یا اتنی قیمت پہ ملے گا. یہ کچھ کرنا پڑے گا آپ کو. جن کے پاس وسائل ہیں ان سے وصول کریں, جن کے پاس نہیں ہے ان کو حوصلہ دیں, ان کو سبسیڈائز کریں. اس بیچ میں ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب مخاطب تھے اور انہوں نے بہت اہم بیان دیا ہے. سابق وزیر اعظم ہیں, ایک مقبول جماعت کے رہنما ہیں, پوری دنیا میں ان کے چاہنے والے, ماننے والے, انہوں نے یہ جو بیان دیا یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. انہوں نے سابق صدر آصف علی زرداری پر براہ راست الزام عائد کرتے ہوئے کیا کہا, ذرا دیکھیے. 10 ارب ہر جانے کا کیس ہے سر, غیر مشروط معافی مانگے, نوٹس بھیجیے. آصف علی زرداری صاحب نے مقدمہ کر دیا, نوٹس دے دیا کو, 10 ارب روپیہ ہر جانا مانگا ہے, کہا معافی مانگیا. اب وہ مقدمہ کریں گے, پھر عدالت میں پیش کر دیں جو شواہد ہیں ان کے پاس. عمران خان صاحب ایک بڑے لیڈر ہیں, ان کو یقین کیوں نہیں آتا اس بات کا؟ ہم بار بار یہ کہتے ہیں بھئی آپ ایک اتنے بڑے لیڈر ہیں, مقبول ہیں. بڑا لیڈر جو ہے چھوٹی بات نہیں نکالتا منہ سے. اب دیکھنا ہوگا نا کیا ثبوت دیتے ہیں. وہ سوچتا ہے, بریک لے لو ایک منٹ, تولتا ہے, پھر بولتا ہے. ایک بریک ناظرین یہاں پر. ویلکم بیک ناظرین. پنجاب میں الیکشن کی تاریخ نہ دینے کے خلاف پی ٹی آئی کی درخواست کی ہے. لاہور ہائی کورٹ کہتا ہے کہ ہم جمہوریت کے لیے جدوجہد کریں گے. گورنر پنجاب کے وکیل تیاری کر کے نہیں, اعظم نذیر تارڑ صاحب اندیا دیتے ہیں کہ شاید توسیع بھی ہو جائے. یہ موضوع تفصیل طلبہ بعد میں بات کریں گے. سر آپ کتابوں کے معاملے کو یہ تو دیکھ کے کیا بنتا ہے. ابھی گورنر پنجاب تاریخ لے رہے ہیں, نہ کے پی کے گورنر تاریخ لے رہے ہیں. اب تو یہ کھچڑی پک رہی ہے ابھی کہ جناب پہلے مردم شماری ہو,
डिजिटल जी, उसके बाद तारीख देंगे। और उस डिजिटल मर्दमशुमारी का फैसला इमरान खान साहब के दौर में ही हुआ था, जो मुश्तरका मफादात की कौंसिल ने, उसमें ये बात तय हुई। आप इस पे बहस करेंगे, कानूनी मामला है। मेरे पास तो पंजाब के जो टेक्स्ट बुक छापने वाले प्रिंटर्स हैं और पब्लिशर्स हैं, वो रोते पीटते आए आज। उन्होंने कहा पंजाब टेक्स्ट बोर्ड ने किताबें छपवाई उनसे, 14 अरब की किताबें थी पब्लिशर से जो ठीक है, और उनका 11 अरब का माल उनको सप्लाई कर दिया उन्होंने। एक पैसा नहीं मिल रहा, आगे किताबें छाप नहीं रहे और कह रहे हैं हमारे पास फंड्स नहीं है। और भाई ये किताबें बच्चों को देनी है, मार्च अप्रैल में ये सारी किताबें मिलनी चाहिए। अगर किताबें छपेंगी नहीं तो लोग बच्चों को किताबें नहीं मिलेंगी। फंड्स नहीं थे, छुपाई को आराम होगा। और फंड्स क्यों नहीं आपके पास? नहीं, अगर नहीं थे तो छुपाई क्यों है? क्यों? ये तो बजट में होते हैं फंड्स। ये तो फिर कहाँ आपने जो किताबें ली हैं उनके पैसे दें ताकि दूसरी किताब और किताबें छपें। 30,000 लोग हैं जो इस प्रिंटिंग और पब्लिशिंग के कारोबार से वाबस्ता है। इनको तो बेड़ा गर्क हो गया, वो बेरोजगार होने वाले हैं। बेड़ा गर्क हो गया, जो पैसे नहीं मिले, अदारे बंद हो रहे हैं। छाप दिए उन्होंने, आगे से ये टेक्स्ट बुक बोर्ड वाले पैसे नहीं दे रहे। प्रिंटिंग प्रेस वाले बंद कर ताला लगा रहे हैं, पब्लिशर्स परेशान हैं। जनाब मोहसिन नकवी साहब अब निगरान वजीर आला है, इस पे तो गौर करें। सही है। फवाद चौधरी साहब को आज फिर पेश किया गया है बड़ी ताख़ीर के साथ। कभी लाहौर उन्हें लेके आया जाता है, कभी काला शाह काकू खुद भी बयान कर रहे थे, उनसे बात भी की है लोगों ने वहाँ पर, ज़बरदस्ती मजबूरन जो भी जगह मिली। वो कहते हैं 6 दिन में 2.5 घंटे से ज़्यादा सोया नहीं हूँ। अब उन्हें जुडिशल कर दिया गया है। और कितने अफसोस की बात है यार, पहले जुडिशल किया, फिर पुलिस के हवाले किया, फिर अब जुडिशल किया। बात तुमने ये फवाद चौधरी साहब जो हैं, मगर एक बात मैं आपको बताऊं, जो कुछ भी ये कर ले, वो शेर है ना क्या, तुंदी ये बादे मुखालिफ से ना घबरा ए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। लेकिन अब उनकी अहलिया 2 बच्चों का पोस्टर उठा के चली गई कि मुझे इनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। बाबर अवान साहब कहते हैं कि मैं वकील हूँ, मुझे मिलने नहीं दिया जा रहा। ये सब क्या है? चौधरी साहब का कद ऊंचा हो गया है, सर ऊंचा है उनका, और आप देखें कहते सर ऊंचे सिर ऊंचे सरदारा दे। अब ये है उनको लीडर, ऐसे लीडर बना दिया है, मकबूलियत उनकी बढ़ गई है। अफसोस है सर, और उनको मुखालिफ गौर करे ना। यहाँ वक्त नाज़रीन ख़त्म हुआ चाहता है, कल मज़ीद बात भी होगी। कल तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।